नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। दो खबरें और उन खबरों के दरमियान एक बड़ी खबर। एक तो अमूमी खबर है, अमूमी खबर जो हर चैनल पे चल रही है, हर जगह डिस्कस हो रही है। वो खबर ये है कि जनाब किस हद तक इलेक्शन कमीशन के मामलात इलेक्शन के हवाले से चले। इसके साथ साथ खबर हो रही है कि ब्रीफिंग सेशन एक हुआ चीफ जस्टिस के चैम्बर में, उसमें DGISI DGMI शरीक हुए। ख्वाजा आसिफ ने उसकी तस्दीक कर दी और कहा जी कि ये ब्रीफिंग हुई है। फिर उसके बाद क्या हुआ उसके बारे में कुछ पता नहीं है, और मुझे नहीं, किसी को भी कुछ पता नहीं है। अब उसके बाद हमने नताइज देखने हैं कि इस ब्रीफिंग सेशन का मतलब मकसद पूरा हुआ कि नहीं, क्या मंजिल मुराद पर पहुंच गए। और मंजिल मुराद क्या लगती है? मंजिल मुराद ये लगती है कि फ़िलहाल इलेक्शन नहीं हो सकते पंजाब में। वो जो इमरान खान साहब का पंजाब पर कब्ज़ा करने का इरादा है वो अभी पाया तकमील तक नहीं पहुंच सकता। वज़ीर आज़म ने अपने दौरे शौरे मनसूख कर दिए, इसलिए कि उन्हें ख़दशा है कि सुप्रीम कोर्ट उन्हें बुलाकर किसी वक्त फारिग कर सकती है कि आपने तौहीन अदालत की है। तो इस वक्त वो सऊदी अरब में हों या कहीं और हों तो यहीं बैठे बैठे ही फारिग हो जाए, जिसके काफ़ी इम्कानात नज़र आते हैं कि ऐसा मुमकिन है। तो क्या होगा कि यही पार्लियामान एक नया वज़ीर आज़म मुंतखब कर लेगी और फिर उसके बाद ये सिलसिला चलता रहेगा और इलेक्शन नहीं होने, क्योंकि इलेक्शन कमीशन के जो जवाब हैं उनसे पता चल रहा है कि इलेक्शन नहीं होने। वो जवाबात क्या हैं उस पर बात करें। जब मुल्क की सियासत इस कदर शदीद तनाव का शिकार है, इस्टेब्लिशमेंट, इमरान खान, जनरल फैज़ हमीद, जनरल बाजवा, जनरल आसिम मुनीर, मौजूदा DGISI, फिर चीफ जस्टिस, 8 का बेंच, काजी फ़ाइज़ ईसा, ये सारी चीज़ें ख़बरों की में हैं और गर्दिश कर रही हैं चैनलों की। उस वक्त जो कारीगर लोग हैं, जब तनाव की कैफियत होती है, जब इस कदर गर्मा गर्मी होती है, तो कारीगर लोग अपना काम निकालते हैं और वो दिहाड़ी लगाते हैं, और दिहाड़ी लगाते हैं मुल्क के ख़जाने पर। और उन्हें पता होता है कि इस वक्त चूँकि बड़े मसाइल में लोग घिरे हुए हैं, तो इस वक्त उनकी खबर की अहमियत नहीं होगी। ये बड़े घाघ लोग होते हैं, ये बरसों बल्कि दहाइयों ताक में रहते हैं एक ऐसे लम्हे के कि जिस वक्त इनकी दिहाड़ी लगने का वक्त आ जाए, थोड़ी दिनों की ये गेम खेलें और सारी उम्र की अय्याशी करें। ये दिहाड़ी किसने लगाई? ये नाम आ रहा है जनाब मोहनस इलाही साहब का। परवेज़ इलाही साहब के साहबजादे हैं, उन्होंने अपने बाप को एक ऐसी जगह फंसाया कि जिसकी मिसाल नहीं मिलती। फिर उन्होंने अपने ख़ानदान में लड़ाई करवाई। चंद दिनों के लिए परवेज़ इलाही साहब सारे कानून आइन तोड़कर वज़ीर आला बने और इमरान खान को मना करते रहे कि आपने असम्बली नहीं तोड़नी। लेकिन खान साहब के दिमाग पे जब कोई चीज़ सवार हो जाए तो फिर उसको कैसे रोका जा सकता है। तो जनाब फिर इस दौरान अचानक खबर आई कि मोहनस इलाही मुल्क से बाहर चले गए हैं। एक तैयारा चार्टर्ड कराया गया है और उसके ऊपर बैठकर वो चंद दोस्तों के साथ स्पेन चले गए हैं। कुछ लोगों ने कहा भाई अमीरजादे हैं, छुट्टियाँ मनाने गए होंगे, जवान बच्चे हैं, घूमने फिरने गए होंगे। लेकिन वो जो चंद दिन की वजारत आला थी उससे भरपूर फ़ायदा उठाया गया। और कुछ लोगों ने कहा कि वो जो चार्टर तैयार किया गया उसके अंदर माल भी बहुत था, नोट भी बहुत थे, डॉलर भी बहुत थे और ये वाले मामला थे। लेकिन नैब ने तफसीलात जब मांगी मोहनस इलाही साहब से कि आप स्पेन किस काम के लिए गए थे, कर क्या रहे थे, तो उसके बारे में कुछ मज़ीद तफसीलात सामने आई। अभी तक जो असासे स्पेन में आए हैं वो तो सिर्फ 56 करोड़ रुपए के हैं। मेरी और आपकी ज़िंदगी की शायद सारी कमाई इतनी ना हो, लेकिन ये मोहनस इलाही जिनका कोई ख़ास कारोबार नहीं है, ये इन्होंने स्पेन में
اثاثے خریدے ہیں، اور ان اثاثوں کی تفصیلات میں جائیں تو اس کے اندر پارکنگ پلازے لیے ہیں، اسٹوریج رومز لیے ہیں اور اس طرح کی چیزیں. یہ ابھی بنیادی سی تفصیلات سامنے آئی ہیں. اگر اس معاملے کو مزید ٹیک آؤٹ کیا جائے تو اس میں سے بہت ساری چیزیں اور بھی نکلیں گی. پھر یہ بھی پتہ چلا کہ جب آپ اس حد تک کسی ملک میں انویسٹ کرتے ہیں تو وہاں پہ آپ کو ریزیڈنس کا ویزا مل جاتا ہے، ریزیڈنٹ کا ویزا مل جاتا ہے. وہ ویزا بھی وصول کر لیا. تو اب آپ کو سمجھ آنی چاہیے یہ جو لوگ پاکستان کے حق میں نعرے مارتے ہیں اور کہتے ہیں کہ پنجاب کی صورتحال بہتر کریں گے، نہ انہیں پاکستان سے کوئی غرض ہے نہ پنجاب کی صورتحال سے غرض ہے. ان کے مقاصد کچھ اور ہوتے ہیں. چند دنوں میں یہ بڑی دہائی لگاتے ہیں، یہ طاق میں بیٹھے رہتے ہیں، انتظار کرتے ہیں کہ 4-5 سیٹوں والی پارٹی کی باری کب آئے گی. اب ہمارے نظام سیاست کا المیہ یہ ہے کہ اس طرح کی پارٹیوں کی باری آ جاتی ہے. نہ ان کا تعلق پی ٹی آئی سے تھا اس وقت، نہ ان کا تعلق مسلم لیگ نون سے تھا. یہ دونوں بڑی جماعتوں سے ان کا کوئی تعلق نہیں تھا. اس کے باوجود پرویز الہی صاحب وزیر اعلیٰ بنے اور اپنے بیٹے کو مالا مال کر دیا. لاہور کا ایک پلان بھی انہی دنوں اپروو ہوا. اب مجھے یہ بتائیے 1.5 مہینہ آپ کو وزارت اعلیٰ ملی ہو، آپ اپنی کرسی بچانے کے چکر میں ہوں گے، آپ ملک کی سیاست پہ نظر رکھ رہے ہوں گے، لیکن نہیں، اصل کام، باریک کام انہی دنوں کے لیے مختص ہوتا ہے. اب یہ پھر سوچ جائیں گے اگلے الیکشن میں 4-6 سیٹیں لے لیں گے، اور جب 4-6 سیٹیں لے لیں گے تو پھر یہ چونکہ منورنگ کام ہے نا، سیاست کام نہیں ہے، خدمت کام نہیں ہے، اس کے ذریعے گجرات کی حالت بہتر کرنا کام نہیں ہے، اس کے ذریعے پنجاب کے عوام کو خوشحال کرنا کام نہیں ہے، اس کے ذریعے اپنے مقاصد پورے کرنا کام ہے. تو وہ انہوں نے مقاصد پورے کر لیے. باڑ میں جائے پاکستان اور پنجاب اور گجرات کبھی آپ جائیں تو اس کی حالت دیکھیں. یہ لوگ کب سے اس شہر پر حکمرانی کر رہے ہیں اور اس کی حالت اتنی ہی تباہ حال ہے جتنی پہلے تھی، بلکہ شاید پہلے سے بھی دگرگوں ہو گئے ہیں. تو یہ وہ لوگ ہیں جب تناؤ کا شکار ہوتا ہے ملک کی سیاست، جب حالات گڑبڑ ہوتے ہیں تو اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں. ایک تو یہ چیز. دوسرا، ایک بڑی ویڈیو وائرل ہو رہی ہے کہ عمران خان صاحب جس طرح پیشیوں میں جا رہے ہیں، سر پہ ایک آہنی بلٹ پروف خود پہن کر، تو وہ بڑی احمقانہ سی بات لگتی ہے. اب یہ تماشا ہے یا سیکیورٹی کے انتظامات ہیں؟ دیکھیے، یہ سیکیورٹی نہیں ہو سکتی. اس طرح کسی کی سیکیورٹی نہیں ہوتی. اس طرح امریکہ کے صدر کی نہیں ہوتی، روس کے صدر کی نہیں ہوتی، برطانیہ کے وزیر اعظم کی نہیں ہوتی، چین کے صدر کی نہیں ہوتی. تو اگر سر پہ وہ آہنی ٹوپ نہیں پہنا تو اس کا مطلب ہے کہ وہ ان سارے لوگوں کو اپنی جان کی پرواہ نہیں ہے. پھر یہ سوال اٹھتا ہے تو کہ یہ تماشا کیوں کیا جا رہا ہے؟ یہ بنیادی طور پر پاکستان کو تمام دنیا میں بدنام کرنے کے لیے یہ تماشا کیا جا رہا ہے. خود ہی کہتے ہیں میرے قتل، کبھی اس نے قتل کی سازش کی، کبھی اس نے قتل کی سازش کی، پھر خود ہی سازش کا سرا ڈھونڈ لیتے ہیں، پھر الزام لگا دیتے ہیں، پھر اپنی طرف سے ثبوت کریٹ کر دیتے ہیں. اور الٹیمیٹلی یہ جو لوگوں کو خوف کے بت توڑنے کا کہہ رہے تھے، اتنا تماشا لگ رہا ہے، اتنی شرمندگی ہو رہی ہے تحریک انصاف والوں کو خود کہ یہ کیا ہو رہا ہے، یہ کیا تماشا ہے. کہتے ہیں کہ عمران خان حکومت میں نہیں ہے، ان کی جان خطرے میں ہے. نواز شریف، زرداری، مریم نواز، اپوزیشن کے سارے لیڈر گرفتار ہوئے، پھر اس کے بعد پیشیوں پر آئے. کسی نے سر پہ وہ ٹوپ پہنا؟ کسی نے یہ تماشے کیے؟ پھر تو وہ بڑے دلیر لوگ تھے، سینہ تان کر جاتے تھے اور کہتے تھے کہ بھائی ہم گرفتاری دینے آئے ہیں، ہم پیش ہونے آئے ہیں. تو خان صاحب نے اپنے ہی امیج کو بڑا ٹارنش کیا ہے اور ہر روز کر رہے ہیں. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں یہ سیکیورٹی کا مسئلہ نہیں ہے، یہ مسئلہ کوئی تعویذ شاویز کا ہے. کسی نے بتایا ہے کہ خان صاحب اس طرح کریں گے تو جان بچے گی، اور نہ صرف جان بچے گی تو وزارت عظمیٰ بھی ملے گی. یہ اس طرح کے ماضی میں بھی خان صاحب ڈرامے کر چکے ہیں اور مزاروں پر سجدے کر چکے ہیں، اس لیے کہ تعویذ
اور حساب کچھ اس طرح کا نکل رہا تھا. لیکن خان صاحب اب ملک کے لیے اور بلکہ پوری دنیا میں پاکستان کے لیے شرمندگی کا باعث بنتے جا رہے ہیں اس تماشے کی وجہ سے. پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.